سے پہلے تمام تحقیقات کرنا چاہیے اور صحیح صحیح لوگوں کے علم میں لانی چاہیے. نبی حضرت اللہ کی اولاد زندہ ہے ان کے سامنے جو ہے اس قسم کی جو ہے من گھڑت باتیں لکھ کے جو ہے پھیلا کے جو ہے اپنا وہ کرتے ہیں تو یہ قابل قبول بات نہیں ہے. بلکہ حضرت اللہ نے اپنے تحریروں میں لکھا ہے کہ سیدہ حاضرہ بھی انسان ہوا اپنے دو چھوٹے بچوں ظاہرہ بہنوں کا اولاد اچھا ہے میرے والد مل ہوا ان کے ساتھ میں پاکستان کے سب پہاڑیوں میں جو نا آپ کے وہاں تک پہنچی. نہ صرف یہ بلکہ مولوی امیر محمد قاسم صاحب رومی رحمتہ اللہ علیہ ان کی زوجہ جن کو شہزادی بیگم کیا ہوتا ہے شہزادی آپا ان کا جو ہے وہ بھی جو ہے نا آپ کے میڈم کے ساتھ میں وہاں پر گئی ہوئی تھی. اس کا ذکر جو ہے نا آپ کے اس کے اندر موجود ہے تاکہ یہ حیات جو ہے نا حضرت اللہ کی محفوظات. تو اس طرح جو ہے صرف اپنے بزرگوں کی محبت کے اندر جو ہے اگر یہ چیزیں اگر سیکھتے ہیں آپ. دوسری بات یہ کہ مبلغین جو دورے میں ہیں برسوں سے جو ہے نا آپ کے کام میں لگے ہوئے ہیں ان کے اوپر بھی جو ہے نا در پردہ جو ہے چھینکیں اچھالنا تعلیم دشان کی باتیں اچھا کر جو ہے اس طرح ان چیزوں سے آئندہ پرہیز کریں اور اپنے تاریخی حقائق کو توڑ موڑ کر پیش کریں. واحد تعالیٰ.